नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि ख्वाजा आसिफ को जूते लगने के मुतल्लिक क्या इंतहाई दिलचस्प नोयत की और बड़ी खबर आई है। DGISI के मुतल्लिक एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है, मरियम नवाज की एक शर्मनाक वीडियो कैसे वायरल हुई और एक ताकतवर शख्सियत के इस्तीफे की अंदरूनी कहानी क्या है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और इसाक डार के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करते हैं। यह खबर एक हसास नोयत की और आला तरीन सतह की फौजी ब्रीफिंग से जुड़ी है। इस ब्रीफिंग में खुद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी मौजूद थे। ये एक ऐसी ब्रीफिंग है जिसके दो हिस्से थे। एक हिस्से में सिक्योरिटी मामलात पर ब्रीफिंग दी जानी थी, जबकि इस ब्रीफिंग का दूसरा हिस्सा जो है ये एक इंटरएक्टिव सेशन था, यानी सवाल जवाब का सेशन था। और इसी ब्रीफिंग में यानी जहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा मौजूद थे, इस ब्रीफिंग में चंद एंकर्स और सहाफी भी मौजूद थे और इन एंकर्स और इन सहाफियों ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तीन बहुत दिलचस्प और बहुत पेचीदा नोयत के सवालात किए गए और जनरल बाजवा की जानिब से इन सवालात के दिलचस्प लेकिन बड़े मानीखेज किस्म के जवाबात भी दिए गए। अब इन तीनों सवालात के क्या जवाबात दिए गए उनके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं और किस एंकर ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से किस किस्म का सवाल किया और उस एंकर को क्या जवाब मिला उसके मुतल्लिक भी आपको आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि ये जो आला तरीन सतह की फौजी ब्रीफिंग थी, इसमें ना सिर्फ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा मौजूद थे बल्कि दीगर आला और जो ताकतवर तरीन जनरल्स हैं वो भी इस ब्रीफिंग में शिरकत कर रहे थे। जो आला तरीन फौजी अफसरान हैं वो भी इस ब्रीफिंग में मौजूद थे और इसी ब्रीफिंग में फिर दो मौके पर बहुत ही गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। ये एक ऐसी सूरत हाल थी जो कि सहाफियों के वहमो गुमान में भी नहीं थी कि जनरल बाजवा की ब्रीफिंग के दौरान इस किस्म की सूरत हाल पैदा हो सकती है। कोई वहां पर यह एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इस ब्रीफिंग के दौरान इतनी गैर मामूली सूरत हाल अचानक पैदा हो जाएगी। अब इसी ब्रीफिंग में चंद सवालात तो ऐसे थे जिनके जवाबात यहां मौजूद दीगर जनरल्स और दीगर आला फौजी अफसरान ने दिए, लेकिन दो सवालात ऐसे थे जिनके जवाबात बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दिए। ये दोनों सवालात बड़े पेचीदा नोयत के थे, लेकिन आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने ये सवालात बड़े तहम्मुल के साथ सुने और फिर बड़े तहम्मुल के साथ इन सवालात के जवाबात भी दिए। अब जाहिर है कि जिस ब्रीफिंग में सहाफी मौजूद हों, चाहे वो ब्रीफिंग सिक्योरिटी के मामलात पर हो, वहां सियासी मामलात पर भी सवालात कर लिए जाते हैं। इसलिए इसी ब्रीफिंग में इमरान खान साहब की सियासत पर भी कुछ कलीदी नोयत के सवालात किए गए और इनमें से एक सवाल ऐसा था जो कि बहुत पेचीदा नोयत का था, बहुत कॉम्प्लिकेटेड था और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से इलेक्शन के मुतल्लिक भी एक बहुत अहम नोयत का सवाल किया गया। इसके साथ साथ इसी ब्रीफिंग में एक सवाल मईशत के ऊपर भी किया गया, जबकि इस ब्रीफिंग में मियां नवाज शरीफ, इसाक डार और शहबाज शरीफ के मुतल्लिक भी दो बहुत अहम नोयत के और पेचीदा नोयत के सवालात किए गए और इन तमाम सवालों के जवाबात हैरान कुन तौर पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से खुद दिए गए। लेकिन उसके बाद इसी ब्रीफिंग में इसाक डार के मुतल्लिक एक तबाहकुन इंकशाफ हो गया। ये एक ऐसा इंकशाफ था जिसके मुतल्लिक कोई सहाफी सोच भी नहीं सकता था कि फौजी क़यादत की जानिब से, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से और इस आला तरीन सतह की फौजी ब्रीफिंग में इसाक डार के मुतल्लिक इस किस्म का एक तबाहकुन इंकशाफ किया जा सकता है। अब जिस वक्त इसाक डार के मुतल्लिक ये इंकशाफ किया गया तो चंद सहाफियों ने इस इंकशाफ पर ज़िमनी सवालात भी किए ताकि पता चल जाए कि इस इंकशाफ में कितनी जान है,
کیا یہ انکشاف تصدیق شدہ ہے؟ لیکن ان سوالات کے جو جوابات ملے فوجی قیادت کی جانب سے، اس سے اسحاق ڈار کے متعلق اس انکشاف کی 100% تصدیق بھی ہو گئی۔ اب یہ انکشاف کیا تھا اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ جو انکشاف ہوا اعلیٰ ترین سطح کی فوجی بریفنگ میں، اس کے متعلق پھر معروف جو کالم نویس ہیں، جو سینئر صحافی ہیں، جاوید چودھری صاحب، جو کہ ایک ٹی وی پروگرام کی میزبانی بھی کرتے ہیں، انہوں نے پھر اپنے کالم میں لکھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو اسحاق ڈار کے متعلق ایک بڑی حساس نوعیت کی اطلاع ملی۔ پہلے مرحلے میں یہ ایک انٹیلیجنس انفارمیشن تھی جو کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تک پہنچی، یعنی اسحاق ڈار کے متعلق ایک بہت ہی تشویشناک قسم کی اطلاع، اور پھر پتہ یہ چلا کہ اسحاق ڈار نے ایک غیر ملکی سرمایہ کار سے کک بیکس مانگے ہیں، ایک غیر ملکی سرمایہ کار سے کمیشن مانگا ہے، اور اس حوالے سے نیٹو کے ایک جو سول نمائندے ہیں ان کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں نیٹو کے یہ جو سول نمائندے ہیں انہوں نے جنرل باجوہ کو یہ بتایا کہ ویسپا پاکستان کے اندر 2 پلانٹ لگانا چاہتا ہے، لیکن وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ویسپا کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، جو ویسپا کی انتظامیہ ہے، اس سے کمیشن مانگ لیا۔ یہ جنرل باجوہ کو ایک ملاقات کے اندر بتایا گیا۔ اب اس پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ حیران پریشان رہ گئے، یعنی جب نیٹو کے سول نمائندے نے جنرل باجوہ کو یہ بات بتائی کہ اسحاق ڈار کس طرح سے کمیشن مانگ رہے ہیں ویسپا کے پلانٹس لگانے میں۔ اس کے بعد جنرل باجوہ نے یہ جو پورا معاملہ تھا اور یہ جو پورا واقعہ تھا اس کو پرائم منسٹر کے سامنے بھی رکھا، اور ان کو بتایا کہ اسحاق ڈار کس طرح سے سفارتکاروں اور سرمایہ کاروں سے رشوت طلب کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد جاوید چودھری صاحب نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور اسحاق ڈار کے متعلق ایک اور بہت تباہ کن قسم کا انکشاف کر دیا، اور یہ انکشاف شریف خاندان اور اسحاق ڈار پر بجلی بن کر گرا۔ اب یہ جو انکشاف تھا اس کے متعلق جاوید چودھری صاحب نے اپنے کالم میں یہ لکھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پرائم منسٹر ہاؤس پہنچے، وزیر اعظم ہاؤس پہنچے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، اور وہاں پر اسحاق ڈار بھی موجود تھے۔ جنرل باجوہ جب پہنچے، یہ بات آپ نے غور سے سننی ہے کہ جب جنرل باجوہ پرائم منسٹر ہاؤس پہنچے تو وہاں پر اسحاق ڈار بھی موجود تھے۔ اب اس میٹنگ میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے وزیر اعظم کے سامنے اسحاق ڈار سے ایک بڑا تلخ سوال پوچھا، جس پر اسحاق ڈار کے پسینے چھوٹ گئے، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا جو لہجہ تھا وہ خاصا ترش تھا۔ اب جاوید چودھری صاحب نے انکشاف یہ کیا کہ اس میٹنگ میں اسحاق ڈار آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو سر کہہ کر پکارتے رہے، وہ بہت پریشان بھی تھے۔ اس میٹنگ کا جو پورا ماحول تھا وہ بھی بڑا ٹینس ہو گیا، بہت کشیدہ حالات میں یہ میٹنگ ہوئی، کیونکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس اسحاق ڈار کے متعلق بڑی حساس نوعیت کی معلومات تھیں۔ اس کے بعد جاوید چودھری صاحب نے یہ انکشاف بھی کیا کہ اس میٹنگ میں ایئر چیف بھی موجود تھے، پاک فضائیہ کے سربراہ بھی اس میٹنگ میں موجود تھے، اور یہ ایسی میٹنگ ہے جس میں پاک بحریہ کے سربراہ بھی موجود تھے، اور ان سب کے سامنے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اسحاق ڈار کی کلاس لی اور ان کی سرزنش کی۔ اب اس میٹنگ میں وزیر اعظم کے سامنے، یعنی جنرل باجوہ بھی موجود تھے اس میٹنگ میں، وزیر اعظم بھی موجود تھے، تو وزیر اعظم کے سامنے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یہ کہا کہ اسحاق ڈار نے یہ جو میٹرو بنائی ہے اس کا ٹکٹ اگر 240 روپے بھی کر دیا جائے تو اس کی جو لاگت ہے یہ کسی صورت پوری نہیں ہو سکتی، ہم یہ قرضے کیسے اتاریں گے۔ اسی طرح جنرل باجوہ نے جو مہنگا ترین اورنج لائن پروجیکٹ ہے اس پر بھی شدید تحفظات کا اظہار کیا، اور پرائم منسٹر کے پرنسپل سیکرٹری نے بھی اس وقت جنرل باجوہ کی اس بات کی تائید کی کہ اورنج لائن پروجیکٹ کو سی پیک میں شامل کرنے سے جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس میں اضافہ ہو گیا، اور جنرل باجوہ نے کہا کہ اگر ہمیں بڑے منصوبے بنانے بھی تھے
تو ہمیں یہ رقم تربیلا اور منگلا جیسے منصوبوں پر خرچ کرنی چاہیے تھی تاکہ ہمیں طویل مدتی کوئی فائدہ ہوتا۔ اب اس پر اسحاق ڈار نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو یہ کہا کہ سر کچھ فیصلے سیاسی بھی ہوتے ہیں، یعنی اسحاق ڈار نے یہ بتایا کہ یہ تمام پروجیکٹس ہم نے سیاسی مفادات کے لیے بنائے تھے اور سیاسی مفادات کے لیے ان پروجیکٹس کو استعمال کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب باجوہ یہ سمجھتے تھے کہ اسحاق ڈار نے پاکستان کی معیشت کو مکمل طور پر تباہ کیا، لیکن اس کے بعد اس بریفنگ کے معاملے میں ایک بڑا سنسنی خیز قسم کا موڑ آ گیا، ایک ایسا ٹوسٹ آ گیا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس بریفنگ کے متعلق ایک ایسا ڈرامائی موڑ بھی آ سکتا ہے۔ اور وہ موڑ یہ تھا کہ جب اسحاق ڈار نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اس بریفنگ کے متعلق یہ کالم پڑھا تو انہوں نے پھر فوراً طلعت حسین صاحب کا جو یوٹیوب چینل ہے اس پر ایک انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں اسحاق ڈار نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر الزامات کی بوچھاڑ کر دی۔ اسحاق ڈار نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بڑی سخت نوعیت کی باتیں کی اور یہ کہا کہ میں نے تو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو کبھی بھی باس نہیں کہا تھا، الٹا جنرل باجوہ مجھے باس کہتے تھے اور جاننے والے جانتے ہیں کہ کون کس کو باس کہتا تھا۔ اس کے علاوہ بھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر اسحاق ڈار نے سنگین ترین الزامات عائد کیے، لیکن اب وہی اسحاق ڈار ہیں جو لندن سے ایک بریف کیس لے کر پاکستانی عوام پر دوبارہ سے مسلط ہو گئے ہیں، حالانکہ عدالتیں ان کو مفرور اور اشتہاری قرار دے چکی تھیں۔ اب ان کے کیسز بھی نہیں چل رہے اور دوبارہ سے وہ وزیر خزانہ بنا دیے گئے ہیں۔ لیکن یہاں پر جی ایچ کیو سے متعلق آج کے دن میں الگ سے ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ چکی ہے۔ اب جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی اور جیسے یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی، عمران خان صاحب نے آج کے دن میں نیوٹرلز کے متعلق اور اسٹیبلشمنٹ کے متعلق دو ایسے خطرناک انکشافات کر دیے جو میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیے۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ جو 61 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ تھا، اس کے اندر خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق کیا دو راز کھولے اور میڈیا نے ان رازوں کو کیوں سنسر کر دیا۔ اب خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا یہ براہ راست اسٹیبلشمنٹ کے متعلق تھا۔ اس کے علاوہ خان صاحب نے اس انکشاف کے پہلے نقطے میں انڈائریکٹلی چیف جسٹس کو بھی مخاطب کیا، یعنی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو، کیونکہ چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ تحریک انصاف کو اسمبلیوں میں واپس چلا جانا چاہیے، لیکن عمران خان صاحب نے اب یہ واضح کر دیا کہ وہ کسی قیمت پر اسمبلیوں میں نہیں جائیں گے۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے ایک بند کمرے کے متعلق پہلی مرتبہ ایک ایسا راز کھولا جسے میڈیا نے مکمل طور پر دبا دیا۔ عمران خان صاحب کے یہ الفاظ میڈیا نے نشر نہیں کیے، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ خان صاحب کا یہ 21 سیکنڈ کا کلپ کیا تھا۔ اب عمران خان صاحب نے اس 21 سیکنڈ کے کلپ میں ایک بند کمرے کا ذکر کیا اور خان صاحب نے کہا کہ یہاں پر ایک نئی سازش میرے خلاف تیار کی گئی ہے۔ یہ ایک تازہ ترین سازش تھی۔ خان صاحب کا تاثر یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی انٹیلیجنس انفارمیشن آئی ہے، کوئی حساس نوعیت کی اطلاع آئی ہے، اور خان صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ مجھے اب یہ انفارمیشن ملی ہے کہ ایک بند کمرے میں مجھے نااہل کروانے کی سازش تیار کر لی گئی ہے، لیکن اس بار ہم اتنی بھاری اکثریت سے جیتیں گے کہ تمام دھاندلی کے جو حربے ہیں یہ ناکام ہو جائیں گے اور اس مرتبہ سندھ میں بھی بہت بڑا انقلاب آئے گا۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے جنرل باجوہ اور اسحاق ڈار کے متعلق سب سے حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا۔ لیکن جیسے ہی خان صاحب نے یہ انکشاف کیا، میڈیا نے خان صاحب کے الفاظ پر بیپ لگا دی اور کچھ چینل ایسے تھے جنہوں نے کمرشل بریک لے لی تاکہ جنرل باجوہ اور اسحاق ڈار کے متعلق جو خان صاحب نے یہ انکشاف کیا یہ نشر نہ ہو سکے۔ اب یہ جو 11 سیکنڈ کا کلپ تھا، اس میں عمران خان صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ اسحاق ڈار کے پاس 2012 میں کل ملا کر 80 سے 90 لاکھ روپے تھے۔ 2017 میں اسحاق ڈار کے پاس
80 करोड़ रुपए से लेकर 90 करोड़ रुपए तक जमा हो गए। जब नैब ने बुलाया इसहाक डार को और पूछा कि आपके पास 5 साल में 80 लाख से 80 करोड़ रुपए कैसे हो गए, तो उस वक्त इसहाक डार फरार हो गए प्राइम मिनिस्टर के तैयारे में। लेकिन फिर जनरल बाजवा और इसहाक डार के मुतल्लिक खान साहब ने बहुत हसास नोयत का इंकशाफ कर दिया, और इस इंकशाफ में इमरान खान साहब ने ये अल्फाज बोले कि इसहाक डार इतना बुज़दिल और डरपोक आदमी है, ये उनके अल्फाज थे, कि वो किसी ताकतवर की गारंटी के बगैर वापस नहीं आ सकता। जब तक कोई ताकतवर इसहाक डार को गारंटी नहीं देता, वो किसी भी सूरत वापस नहीं आ सकता। खान साहब से पूछा गया कि आपका इशारा किस शख्स की जानिब है, किस इदारे की जानिब है, तो खान साहब ने कहा कि सब जानते हैं कि मेरा इशारा किस जानिब है। लेकिन उसके बाद खान साहब ने आखिरी जो इंकशाफ किया, ये एक खुफिया मुलाकात के मुतल्लिक किया। ये सबसे खान साहब का खतरनाक इंकशाफ था, क्योंकि एक ऐसे वक्त पर यह इंकशाफ किया गया जब लंदन में 2 खुफिया मुलाकातों के मुतल्लिक बड़ी अजीबो गरीब किस्म की और बड़ी मिस्टीरियस किस्म की, बड़ी पुरस्कार किस्म की कहानियां सामने आ रही थी। अब खान साहब ने कहा कि ये जो ताकतवर शख्सियत है, इसकी मुलाकातों के मुतल्लिक हसास नोयत की इंफॉर्मेशन हमारे पास आ गई है। ये एक ताकतवर तरीन इदारे की सरबराह शख्सियत है। और फिर खान साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम लिया और ये कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नून लीग के साथ गठजोड़ है, और इनकी लीक ऑडियो से ये गठजोड़ साबित हो गया है। और खान साहब का कहना था कि लॉन्ग मार्च रोकना अब इस हुकूमत के बस की बात नहीं, और हमारी ऐसी मंसूबाबंदी है जो इस हुकूमत को हैरान कर देगी। लेकिन यहां पर मरियम नवाज की एक शर्मनाक किस्म की वीडियो वायरल हो गई है। ये वीडियो एक हाजिर सर्विस जनरल के मुतल्लिक है। ये एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है, क्योंकि इस खबर का ताल्लुक आर्मी चीफ की तैनाती से भी है। क्योंकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अब ये ऐलान कर चुके हैं कि वो एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे, और 30 नवंबर को अब नए आर्मी चीफ का तकर्रुर होगा। 30 नवंबर 2022 को नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का भी तकर्रुर होगा। अब इसी पूरी सिचुएशन में मरियम नवाज की एक हाजिर सर्विस जनरल के हवाले से एक वीडियो वायरल हुई है। ये वीडियो नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में चलाई भी गई है, और इस वीडियो पर एक बहुत बड़ा तूफान भी खड़ा हो गया है। और अगर आप ट्विटर पर जाकर देखें तो ये वीडियो इस वक्त वायरल भी है। अब ये जो वीडियो है, इसमें मरियम नवाज जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक बात कर रही हैं, जो इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में पहले नंबर पर हैं, और इससे पहले वो गुजरांवाला की कोर भी कमांड कर चुके हैं, और बहुत मुख्तसर अरसे के लिए इमरान खान साहब के दौर में वो DGISI भी रहे। अब मरियम नवाज ने जनरल आसिम मुनीर का नाम लिया इस वीडियो में जो इस वक्त वायरल है, और उसके बाद ये भोंडा इल्जाम आयद किया कि इमरान खान साहब ने जनरल आसिम मुनीर को DGISI के ओहदे से सिर्फ इसलिए हटा दिया कि उन्होंने इमरान खान साहब को यह इंफॉर्मेशन दी थी कि आपकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा हीरो के तोहफे ले रही हैं किसी कारोबारी शख्सियत से। और फिर मरियम नवाज ने यह भी कहा कि अगर जनरल आसिम मुनीर बनी गाला में हीरो की हिफाजत कर रहे होते तो उन्हें DGISI के ओहदे से ना हटाया जाता। लेकिन अब मरियम नवाज तक ये बात कैसे पहुंची? अव्वल तो इस बात के हवाले से कभी भी ऑन रिकॉर्ड कोई सबूत सामने नहीं आए, लेकिन यहां पर एक बहुत बड़ा तूफान इसलिए खड़ा हुआ कि मरियम नवाज किस तरह से एक हाजिर सर्विस जनरल, जो पोटेंशली आपके अगले आर्मी चीफ भी हो सकते हैं, उनके मुतल्लिक ये बात कर सकती हैं। इसलिए अब शीरी मजारी ने इसके ऊपर रिएक्ट किया है। तहरीके इंसाफ ने रिएक्ट करते हुए ये कहा है कि अब DGISPR का इस मामले पर एक बयान आना चाहिए, और मरियम नवाज जो कि अदालत से फ्रॉड की मुजरमा है, उनको वजाहत करनी चाहिए कि उन्होंने ये बयान कैसे दिया, और हाजिर सर्विस जनरल्स के मुतल्लिक वो किस तरह से ऐसे बयानात दे सकती हैं। लेकिन यहां पर ख्वाजा आसिफ को जूतों के मुतल्लिक भी एक अजीबो गरीब किस्म की खबर आई है। इसी हवाले से अब एक वीडियो भी सामने आ गई है जो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल भी है, क्योंकि जिस तरह से मरियम नवाज की लंदन से जहाज में जाते हुए एक वीडियो सामने आई थी, वो वीडियो भी वायरल हो गई थी। उन्हें बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा था।
اب خواجہ آصف کو بھی اسی طرح کی ایک صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیونکہ خواجہ آصف جو ہے وہ خود فوج کے خلاف انتہائی زہریلے قسم کے بیانات دیتے رہے ہیں، لیکن اب وہ فوج کے نام نہاد وکیل بن کر عمران خان صاحب اور صدر پاکستان پر انتہائی زہریلے الفاظ میں تنقید کر رہے تھے۔ بہت ہی آپ کہہ لیں کہ وہ ریڈ لائن اب کراس کر رہے تھے، حالانکہ ان کی فوج مخالف جو ویڈیو ہے وہ خود اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، لیکن اب خواجہ آصف کے یہ جو زہریلے بیانات ہیں ان پر تحریک انصاف نے اور تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس نے ریئیکٹ کیا ہے، اور اب فواد چودھری نے یہ کہا ہے کہ خواجہ آصف سرکاری سیکیورٹی میں بیٹھ کر عمران خان صاحب کے خلاف اول فول بولتا رہتا ہے۔ میں چیلنج کرتا ہوں کہ خواجہ آصف یہ گفتگو کسی مارکیٹ میں کریں، عوام کے سامنے کریں، تو اگر لوگوں نے خواجہ آصف کو جوتے نہ مارے تو پھر کہیے گا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے کبھی کشمیر پر ایک لفظ تک نہیں بولا۔ خواجہ آصف ذہنی طور پر ایک مفلوج شخص ہے، اور ایک مفلوج شخص کو اس وقت وزیر دفاع لگا دیا گیا ہے، اسے سرے عام جوتے پڑنے چاہیے، اور جس طرح سے یہ فوج کے خلاف پہلے بیانات دیتا رہا ہے، فوجیوں کو بھی خواجہ آصف کو جوتے مارنے چاہیے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔